मेरा नाम नाजिया है और मेरे चाचा का नाम अकरम था। सुपर मार्केट में चाचा की कपड़े की बहुत बड़ी दुकान थी, जहां हर वक्त लड़कियों का रश रहता था, क्योंकि चाचा बड़े कीमती और खूबसूरत कपड़े सस्ते दामों बेच देता था। इसकी क्या वजह थी, पहले तो मैं नहीं समझ पाई, मगर जब मैं बड़ी हुई तो मुझे पता चला कि चाचा ऐसा किस लिए करता था। दरअसल चाचा बड़ा कमीना था। दुकान पर आने वाली लड़कियों को सस्ते जोड़े देकर उनके साथ हंस बोल लेता था। लड़कियां भी सस्ती चीजें खरीदने के बहाने चाचा के साथ हंसी मजाक कर लेती थी। एक बार मैं दुकान में गई तो मैंने देखा कि एक जोड़ा दिखाते हुए चाचा ने एक बड़ी प्यारी लड़की का हाथ पकड़ लिया था। उस लड़की ने चाचा की इस हरकत पर कुछ नहीं कहा, बल्कि मुस्कुराती रही। मैं घर आई तो ये बात अपनी अम्मी को बताई। अम्मी ने कहा, तुम्हारा चाचा बड़ा कमीना है, इसलिए तो शादी नहीं करता। लेकिन मेरा अब्बा तो चाचे के बारे में कुछ और ही कहता था। अब्बा ने मुझे बताया कि अकरम मेरा मामा का बेटा था। चाचा 7 बहनों का इकलौता भाई था। बहनों की शादी करते करते उसकी अपनी उम्र निकल गई। माँ बाप मर गए और बहनों ने भी मुंह फेर लिया। चाचा ने घर बेचकर दुकान बना ली। उसकी दुकान चल पड़ी, लेकिन रहने को घर नहीं था। इसलिए अब्बा ने तरस खाकर रहने के लिए एक कमरा दे दिया। अम्मी चाचा की बुराई करती थी, मगर हर महीने चाचा अम्मी को अच्छी खासी रकम देता था। चाचा की दुकान खूब चलती थी, हर वक्त रश रहता था। चाचा को क्या चाहिए था? लड़कियां हर वक्त उसके आगे पीछे फिरती थी। उसे शादी की क्या जरूरत थी? उसकी दुकान पर आई लड़कियां भी चाचा की इन हरकतों के बारे में किसी को कुछ नहीं बताती थीं। यूं चाचा शेर हो गया। उसने लड़कियों को गिफ्ट देने शुरू कर दिए और उसके बदले उन्हें दुकान के अंदर बने बाथरूम में ले जाता था। कुछ लड़कियां सूट की लालच में कर लेती थीं, लेकिन कुछ लड़कियां ऐसा सुनकर ही चाचा की दुकान पर नहीं आती। उन्हीं दिनों चाचा की दुकान पर एक खूबसूरत मगर कम उम्र लड़की आई, जो चाचा के दिल को भा गई। मगर उस लड़की को लालच नहीं था। चाचा ने सूट के बदले जितने पैसे मांगे, लड़की ने दे दिए। ये देखकर चाचा समझ गया कि ये लड़की ऐसे हाथ नहीं आएगी। इसलिए चाचा एक और प्लान बनाने लगा, ताकि किसी तरह ये लड़की उसके जाल में फंस जाए। वो लड़की दूसरी मर्तबा चाचा की दुकान में आई तो चाचा ने लड़की के साथ जबरदस्ती की और उस लड़की से ज्यादती जैसा गुनाह कर बैठा। उस दिन दुकान में कोई नहीं था। वो लड़की रोती हुई चली गई। चाचा को अपनी गलती का एहसास हो चुका था, इसलिए उसने दुकान बंद की और घर आकर मुझसे कहा, मैं कुछ दिनों के लिए अपने दोस्त के पास मुल्तान जा रहा हूँ। दुकान बंद रहेगी। कोई पूछने आए तो कहना कि चाचा बीमार है। ये सुनकर मैंने सर हिला दिया, लेकिन मुझे चाचा के चेहरे से यूं लग रहा था जैसे चाचा हमसे कुछ छुपा रहा था। फिर वही हुआ। इधर चाचा घर से निकला और उधर लड़की का बाप पुलिस लेकर हमारे घर आ गया। दरवाजा मैंने खोला था। मुझे जो कुछ पता था मैंने वो सब कुछ पुलिस को बता दिया। पुलिस वापस चली गई। मैंने शुक्र अदा किया कि चाचा बच गया। मगर शाम हुई तो अब्बा घर आया और उसने कहा कि अकरम को पुलिस पकड़ के ले गई है। अब्बा ने लड़की वाली सारी बात अम्मी को बता दी। मैं दरवाजे के पीछे छुपी ये सारी बातें सुन रही थी। मुझे चाचा से नफरत होने लगी। वो लड़की शायद मेरी उम्र की होगी, जिसकी चाचा ने जिंदगी खराब कर दी। अम्मी को भी गुस्सा आ गया और वो कहने लगी, अब उस कमीने को अपने घर नहीं आने दूंगी। ये सुनकर अब्बा हंसने लगा और कहा, अकरम जेल में है, उस पर मुकदमा चलेगा और उसे फांसी हो जाएगी, क्योंकि लड़की ने खुद अदालत में चाचा के खिलाफ बयान दिया था। चाचा जेल में था, उस पर मुकदमा चलने लगा। अब्बा उससे मिलने गया तो उसने चाचा से कहा कि लड़की वाले बहुत गरीब हैं, अगर तुम कहो तो तुम्हारी दुकान बेचकर उसका सारा पैसा लड़की के घर वालों को दे देते हैं और तुम उनसे माफी मांग लो, यूं तुम्हारी जान बच जाएगी। मगर चाचा ने इनकार कर दिया। शायद चाचा को यकीन था कि लड़की के घर वाले उसे कभी माफ नहीं करेंगे, या फिर चाचा अपने किए की सजा पाना चाहता था। दिन गुजरते गए, मुकदमा जारी रहा और आखिरकार अदालत ने चाचा को फांसी की सजा सुना दी। लड़की वाले खुश हो गए। उनके मुजरिम को दुनिया में ही सजा मिल गई थी।
चाचा जेल में था। अब्बा ने मुझसे कहा कि चाचा मरने से पहले तुमसे भी मिलना चाहता था। मैं ये सुनकर डर गई। जब से चाचा ने उस लड़की के साथ ये सब किया था, मुझे चाचा से डर लगने लगा था। अम्मी ने चाचा से मिलने से इनकार कर दिया और कहा, मैं ऐसे कमीने आदमी से नहीं मिलना चाहती। मैं तो चाहती हूँ ये आदमी जल्दी मर जाए। उसके मरते ही तुम दुकान बेच देना, हम अपनी बेटी की शादी धूमधाम से करेंगे। ये सुनकर मुझे गुस्सा आ गया। मुझे भी चाचा से नफरत थी। मैं क्यों उसके दुकान के पैसे से शादी करूं? लेकिन अब्बा ने मुझसे कहा, अकरम मेरा भाई नहीं है, मगर भाई जैसा था। अगर वो मेरी बात मानकर शादी कर लेता तो आज उसका ये हाल ना होता। मैं तुमसे यही कहूंगा कि तुम उससे मिलने चली जाओ। वो तुमसे अपने बच्चों की तरह प्यार करता था। तुम्हें उससे डरने की जरूरत नहीं है। यूं अगले दिन मैं चाचा से मिलने चली गई। मैं जेल गई तो मुझे देखकर चाचा रोने लगा और कहा, मैं बहुत पछता रहा हूं। अगर मैंने तुम्हारे बाप की बात मान ली होती तो आज मेरी भी तुम्हारी जितनी बेटी होती। ये सुनकर मुझे गुस्सा आ गया और मैंने चाचा से कहा कि तुमने जिस लड़की के साथ ज्यादती की वो भी तो किसी की बेटी थी। चाचा को मुझसे इस बात की उम्मीद नहीं थी, इसलिए मेरी बात सुनकर चाचा ने अपना सर झुका दिया और कहा, तुम अब बड़ी हो गई हो। देखो बेटा, मुझसे गलती हो गई थी। शैतान गालिब आ गया था। लेकिन मरने से पहले मैं उस लड़की से माफी मांग लूंगा। वो मुझे माफ करे या ना करे, मगर मैं सुकून से मर जाऊंगा। ये कहकर चाचा रोने लगा और हम घर आ गए। अब्बा ने मुझसे रास्ते में कहा कि मुझे चाचा का दिल नहीं दुखाना चाहिए था। 1-2 दिन में उसे फांसी हो जाएगी। ये सुनकर मुझे दिल में अफसोस होने लगा, मगर अब कुछ नहीं हो सकता था। अगले दिन अब्बा फिर से जेल गया और उसने वापस आकर बड़ी अजीब खबर सुनाई। अब्बा ने हमें बताया कि मरने वाले से उसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी जाती है और वो जो भी ख्वाहिश करे उसे पूरा किया जाता है। ये सुनकर मैंने अब्बा से पूछा कि चाचा की आखिरी ख्वाहिश कौन सी थी। अब्बा ने कहा, चाचा ने अपनी आखिरी ख्वाहिश में यही कहा कि मेरी शादी उस लड़की के साथ कर दो जिसके साथ मैंने ज्यादती की। ये सुनकर अम्मी और मैं हैरान रह गए। अम्मी ने कहा, अकरम का दिमाग खराब हो गया है। लड़की के घर वाले इस शादी के लिए बिल्कुल नहीं मानेंगे, चाहे ये शादी एक दिन के लिए क्यों ना हो। ये सुनकर मैंने कहा, अम्मी ठीक कह रही हैं, वो लड़की तो चाचा से नफरत करती होगी। लेकिन हमारी बात सुनकर अब्बा कहने लगा, लड़की का बाप उस शादी के लिए मान गया है। ये सुनकर हम हैरान परेशान हो गए। ये कैसे मुमकिन था? जिस आदमी ने उनकी बेटी की इज्जत खराब की, वो उसी के साथ उसकी शादी करवा रहे थे। मुझे तो खुद इस बात की समझ नहीं आई। अगले दिन चाचा की जेल में शादी थी। अब्बा ने मुझसे कहा कि मैं भी उनके साथ चलूं और उनकी दुल्हन को तैयार कर दूं। ये सुनकर मैं भी अब्बा के साथ चल पड़ी ताकि देख सकूं कि उस लड़की ने इस शादी के लिए खुद से हाँ की थी या फिर कोई जबरदस्ती थी। मैं अब्बा के साथ जेल गई तो चाचा वहां नहीं था। जेल का एक आदमी हमें जेल में बने एक कमरे में ले गया और कहा, अकरम यहाँ पर है, इसी कमरे में उसका निकाह होगा और आज की रात वो यहाँ रहेगा। हम कमरे में गए तो चाचा तैयार होकर बैठा था। उसने नया जोड़ा पहना हुआ था। मुझे देखा तो मुस्कुरा दिया और कहने लगा, आज मेरी जिंदगी का खूबसूरत दिन है और ये मेरी जिंदगी की आखिरी रात भी है। सुबह फजर के वक्त मुझे फांसी हो जाएगी। ये सुनकर मैं खामोश रही, लेकिन अब्बा चाचा की ये बात सुनकर रो पड़ा और कहने लगा, काश आज तुम्हारी बहनें भी तुमसे मिलने आ जाती। ये सुनकर चाचा हंसने लगा और कहा, वो मेरी मतलब की बहनें थीं। जब तक मैं उनको खिलाता पिलाता रहा वो मेरा ख्याल रखती रहीं। मैंने माँ के मरने के बाद उनकी शादी धूमधाम से की और उन्हें किसी चीज़ की कमी ना होने दी, मगर शादी होते ही वो मुझे भूल गईं। अगर वो भी मेरे लिए कोई लड़की तलाश करके मेरी शादी करवा देती तो आज मुझे फांसी ना होती। मगर खैर, आज मुझे सगे रिश्तों का पता चल चुका है।
یہ کہہ کر چاچا نے اپنے آنسو پوچھ لیے۔ مجھے چاچا پر ترس آنے لگا۔ شاید وہ ٹھیک کہہ رہا تھا، کیونکہ اگر چاچا کی شادی وقت پر ہو جاتی تو شاید وہ یہ گناہ کبھی نہ کرتا۔ میں نے دل میں سوچا کاش یہ لڑکی چاچا کو معاف کر دے اور چاچا اس کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزارے، مگر ایسا میں نے سوچا تھا۔ اس لڑکی کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا، اس کے بعد وہ چاچا کو مار تو سکتی تھی، مگر اس کے ساتھ ہنسی خوشی نہیں رہ سکتی تھی۔ ہم ابھی یہی باتیں کر رہے تھے کہ اس لڑکی کا باپ اور 2-3 مرد اور آ گئے۔ ان کے ساتھ وہ لڑکی بھی تھی۔ اس نے بہت پیارا سوٹ پہنا ہوا تھا، مگر اس نے اپنا چہرہ گھونگھٹ میں چھپایا ہوا تھا۔ لڑکی کے باپ نے اس سے کہا کہ وہ میرے ساتھ بیٹھ جائے۔ وہ لڑکی اپنے باپ کی بات سن کر میرے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، وہ رو رہی تھی۔ مجھے افسوس ہونے لگا، شاید اس کے ساتھ زبردستی کی گئی تھی۔ یہ شادی اس کی مرضی سے نہیں ہو رہی تھی۔ میں نے سوچا بھلا کون لڑکی ایسے شخص سے شادی کرنا چاہے گی جس نے اس کی عزت لوٹی ہو۔ پھر کچھ دیر بعد پولیس کا ایک بندہ مولوی صاحب کو لے آیا اور اس نے چاچا کا نکاح اس لڑکی کے ساتھ کر دیا۔ لڑکی نے خود اقرار کیا تھا، مگر اس کے رونے سے صاف پتہ چل رہا تھا کہ وہ اس شادی سے خوش نہیں تھی۔ کیا تم اس شادی سے خوش نہیں ہو؟ میں نے اس لڑکی سے پوچھا۔ اس کا رونا فوراً رک گیا اور اس نے میرے قریب ہو کر کان میں کہا، میں اس سے شادی کے بجائے اسے مارنا پسند کروں گی۔ یہ سن کر میں دل میں خوش ہوئی۔ میں بھی تمہاری جگہ ہوتی تو ایسا ہی کرتی، میں نے اس کے کان میں کہا۔ اور پھر چاچا کا نکاح اس لڑکی کے ساتھ ہو گیا۔ مولوی صاحب باہر چلے گئے۔ تب کمرے میں لڑکی کا باپ، ابا، میں، چاچا اور وہ لڑکی رہ گئے۔ اس لڑکی کے باپ نے چاچا سے کہا، تم نے جو زیادتی میری بیٹی کے ساتھ کی ہے، اس کے بعد میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا تھا، لیکن میں نے تمہاری شادی اس لیے اپنی بیٹی سے ہونے دی کیونکہ میں جانتا تھا کہ اب میری بیٹی سے کوئی عزت دار شخص شادی نہیں کرے گا۔ اس معاملے میں میری بیٹی کا قصور نہیں تھا، مگر وہ بے قصور ہو کر بھی قصوروار ہو گئی۔ اس لیے میں نے تمہاری آخری خواہش پوری کی۔ تمہارے مرنے کے بعد میری بیٹی بیوہ ہو جائے گی اور میں اس کی کبھی دوسری شادی نہیں کروں گا۔ یہ کہہ کر اس نے اپنی بیٹی کی طرف دیکھا اور اس سے کہا، میری بیٹی، یہ تمہارا مجرم ہے، لیکن میں اس کی سفارش کر رہا ہوں۔ آج کی رات تم اس کی بیوی ہو، اس لیے اس کی ہر خواہش کا احترام کرنا۔ یہ کہہ کر اس نے اپنی بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ ابا نے میری طرف دیکھا اور کہا، میں تمہیں گھر چھوڑ آتا ہوں۔ یہ سن کر میں نے ابا کی طرف دیکھا، کیا آپ نہیں گھر آئیں گے؟ یہ سن کر ابا نے چاچا کی طرف دیکھا اور کہا، نہیں، میں آج کی رات یہیں جیل کے باہر گزاروں گا، اور جب تمہارے چاچا کو پھانسی ہوگی تب میں اس کی لاش لے کر گھر آؤں گا۔ یہ کہہ کر ابا نے چاچا کو آخری بار گلے لگایا اور مجھے لے کر باہر آ گئے۔ اس کے بعد میں تو گھر آ گئی۔ چاچا کو آج رات پھانسی ہو جائے گی، چاچا مر جائے گا، یا پھر ہو سکتا ہے کہ وہ لڑکی چاچا کو معاف کر دے۔ ایسی باتیں سوچتے ہوئے مجھے نیند آ گئی اور میں سو گئی۔ یہ فجر کا وقت تھا۔ باہر مسجدوں میں اذانیں ہو رہی تھیں۔ ہمارے دروازے پر زور زور سے دستک ہونے لگی۔ ابا گھر پر نہیں تھا۔ یہ اس وقت دروازے پر کون تھا؟ میں یہ سوچتے ہوئے اٹھ بیٹھی، مگر مجھ سے پہلے امی جاگ گئیں اور اس نے دروازہ کھول دیا۔ دستک دینے والا ابا تھا۔ وہ فوراً میرے پاس آیا اور کہنے لگا، میرے ساتھ ہسپتال چلو، ہمیں تمہارے خون کی ضرورت ہے۔ یہ سن کر میں ڈر گئی۔ اس وقت کون ہسپتال میں تھا؟ چاچا کو تو پھانسی ہو گئی ہوگی۔ یہ ہسپتال میں کون زخمی تھا؟ لیکن ابا نے مجھے کسی سوال کا جواب نہ دیا۔ مجھے وہ جلدی سے ہسپتال لے آیا، جہاں مجھے ایک بستر پر لٹا دیا گیا اور ایک نرس میرا خون نکالنے لگی۔ نرس، کون زخمی ہے؟ مجھ سے صبر نہیں ہوا تو میں نے نرس سے ہی پوچھ لیا۔
تمہارے خاندان کا کوئی آدمی ہے، وہ زخمی ہے، اس کا بہت سارا خون بہہ گیا ہے۔ تمہارے باپ نے کہا کہ میری بیٹی کا بلڈ گروپ اس آدمی سے ملتا ہے، وہ بہت زخمی ہے، لیکن مجھے اس کا نام نہیں پتا۔ یہ سن کر میں ہکا بکا رہ گئی۔ ہمارے خاندان کا ایسا کون سا آدمی تھا جو زخمی ہو چکا تھا، اور ابا کو وہ اتنا عزیز تھا کہ اسے بچانے کے لیے ابا نے اپنی بیٹی کا خون دے دیا۔ میں زیادہ دیر تک سوچ نہیں پائی، کیونکہ نرس نے مجھے جوس پلایا اور کہا کہ اب مجھے آرام کرنا چاہیے تھا۔ میں کچھ دیر سو گئی۔ دوبارہ میری آنکھ کھلی تو ابا میرے کمرے میں تھا۔ مجھے دیکھ کر مسکرانے لگا۔ تم میری بہت پیاری بیٹی ہو، تم نے خون دے کر اسے بچا لیا ہے، اس کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ ابا کی یہ بات سن کر میں الجھ گئی۔ کون آدمی؟ آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ میں نے ابا سے پوچھا تو ابا کہنے لگا، تمہارا چاچا زخمی ہو گیا تھا۔ یہ سن کر میں حیران رہ گئی۔ کیا چاچا اکرم زخمی تھا؟ کیا اسے پھانسی نہیں ہوئی؟ یہ سن کر ابا نے مجھے بتایا، نہیں، اس کی پھانسی روک دی گئی ہے کیونکہ وہ کل زخمی ہو گیا تھا۔ یہ سن کر میں ابا سے پوچھنے لگی تھی کہ چاچا کو کس نے زخمی کیا تھا، مگر اسی وقت نرس آ گئی اور اس نے ابا سے کہا کہ آپ کے مریض کو ہوش آ گیا ہے۔ یہ سن کر ابا خوش ہو گیا اور مجھ سے کہا کہ تم آرام کرو، تمہیں 1-2 دن یہی ہسپتال میں رہنا ہے۔ یہ سن کر میں نے ابا سے کہا، ابا میں ٹھیک ہوں، مجھے گھر جانا ہے۔ یہ سن کر ابا نے کہا، مجھے پتا ہے تم ٹھیک ہو، لیکن تمہارا چاچا ٹھیک نہیں ہے، اسے ہماری ضرورت ہے، تم کچھ دن ہسپتال میں رک جاؤ۔ یہ سن کر میں اداس ہو گئی۔ کچھ بھی ہو، میں ابا کی بات نہیں ٹالتی تھی، اس لیے میں نے اس دن سارا وقت بیڈ پر آرام کیا۔ لیکن اگلے دن ابا مجھے چاچا کے کمرے میں لے آیا، جہاں چاچا زخمی حالت میں پڑا تھا۔ اس کے چہرے پر زخم تھے اور ان پر پٹیاں بندھی تھیں۔ چاچا بالکل خاموش لیٹا ہوا تھا، لیکن جب اس نے مجھے دیکھا تو مسکرانے کی کوشش کی۔ تبھی ابا نے کہا، تم چاچا کے ساتھ بیٹھو، میں اس کی دوائیاں لے کر آتا ہوں۔ یہ کہہ کر ابا کمرے سے باہر چلا گیا اور میں سوچنے لگی کہ چاچا سے کیا بات کروں۔ پھر چاچا نے خود ہی مجھ سے کہا، تمہارا شکریہ، تم نے مجھے خون دے کر بچا لیا۔ یہ سن کر میں نے چاچا سے پوچھا، چاچا تمہاری اس رات شادی ہوئی تھی، وہ لڑکی کہاں چلی گئی؟ یہ سن کر چاچا ہنس پڑا اور کہا، وہ لڑکی اپنا بدلہ لینے آئی تھی، اس نے اپنا بدلہ لے لیا اور وہ چلی گئی۔ یہ سن کر میں الجھ گئی، کیسا بدلہ؟ میری بات سن کر چاچا نے کہا، تم یہاں بیٹھ جاؤ، میں تمہیں اس رات کی ساری باتیں بتاتا ہوں۔ یہ سن کر میں چاچا کے بستر کے پاس رکھی کرسی پر بیٹھ گئی۔ چاچا کہنے لگا، اس رات جب تم دونوں جیل کے کمرے سے نکلے، میں نے اس لڑکی سے کہا، میں جانتا ہوں میں نے تمہارے ساتھ بہت برا کیا ہے۔ دراصل مجھے اپنی جیسی عورتوں نے ایسی گندی عادت ڈال دی تھی۔ میں سب لڑکیوں کو ایک جیسا سمجھتا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ جیسے باقی کی لڑکیاں مجھ سے سوٹ کی قیمت کم کروانے کے چکر میں ہنسی مذاق کر لیتی تھیں، تم بھی کر لو گی، مگر تم ان سے مختلف تھیں۔ یہ سمجھنے میں مجھے دیر ہو گئی اور میں نے تمہارے ساتھ زیادتی کر دی۔ اس کے لیے مجھے جتنی بھی سزا دی جائے کم ہوگی، مگر اب مجھے احساس ہو چکا ہے میں نے ایک بڑا گناہ کیا تھا اور میں اس پر شرمندہ ہوں۔ میں اپنے کیے گناہ پر تم سے معافی مانگنا چاہتا تھا، مرنے سے ایک بار پہلے، اس لیے میں نے تم سے شادی کی۔ چاچا نے یہ کہہ کر میری طرف دیکھا، تو کیا اس نے آپ کو معاف کر دیا؟ یہ سن کر چاچا نے کہا، نہیں۔ وہ میری بات سن کر چپ رہی، بس گھونگھٹ میں منہ چھپائے روتی رہی۔ میں نے اس سے کہا کہ میں نے تم سے شادی اس لیے نہیں کی تاکہ میں تم سے پھر سے زیادتی کر سکوں، بلکہ اس لیے کہ کیونکہ میں جانتا تھا تم مجھ سے اتنی نفرت کرتی ہوگی کہ تم اس شادی سے انکار کر دو گی۔ میری یہ بات سن کر اس لڑکی نے اپنا گھونگھٹ ہٹا دیا اور اپنے ہاتھ میں پکڑی چھری میرے سامنے کر دی اور کہنے لگی، میں نے تم سے شادی جان بوجھ کر کی ہے تاکہ تم سے اپنا بدلہ لے سکوں۔ یہ کہہ کر وہ میری جانب بڑھی۔ میں خوف زدہ نہیں ہوا، میں پرسکون تھا۔ میں چاہتا تھا کہ وہ مجھے مار دے،
تاکہ مجھے اس پھانسی سے نجات مل جائے۔ میں اپنے گناہ پر شرمندہ تھا اور اس سے معافی بھی مانگ چکا تھا۔ اب اگر وہ مجھے مار دیتی تھی تو وہ میری مجرم تھی، اس لیے میں نے اس سے کہا تم مجھے مار سکتی ہو۔ وہ بہت کمزور لڑکی تھی، ڈرپوک بھی، اس لیے اس نے میرے سینے میں چھری مارنا چاہی، مگر اس کا نشانہ چوک گیا اور چھری مجھے پیٹ میں لگی۔ اس کے بعد وہ لڑکی رکی نہیں اور دیوانہ وار میرے جسم پر چھری مارتی رہی۔ میرا بہت خون بہہ رہا تھا، لیکن میں نہ چیخا اور نہ چلایا، حالانکہ میں اپنی جان بچانے کے لیے چیخ سکتا تھا۔ یہ جیل کا ایک کمرہ تھا، باہر پولیس موجود تھی، مگر میں چپ کھڑا رہا۔ مگر اسی وقت مجھے ایک چکر آیا اور میں گر پڑا۔ اس دوران میرا ہاتھ کمرے میں موجود گڑھے پر لگا جو کہ پانی سے بھرا ہوا تھا۔ وہ نیچے فرش پر گرا اور اس کی آواز سن کر باہر کھڑا سپاہی کمرے میں بھاگتے ہوئے آیا۔ اس نے مجھے زخمی دیکھا تو فوراً اپنے باقی ساتھیوں کو بلایا اور مجھے ہسپتال لے آئے۔ چاچا اتنا کہہ کر خاموش ہو گیا۔ چاچا وہ لڑکی کہاں ہے؟ میں نے پوچھا تو چاچا نے کہا وہ مجھے مارنے کے جرم میں جیل جا چکی ہے۔ یہ سن کر میں نے چاچا سے کہا چاچا کیا اسے بھی پھانسی ہو جائے گی؟ یہ سن کر چاچا نے کہا نہیں، اسے پھانسی نہیں ہوگی کیونکہ میں اسے معاف کر دوں گا۔ میں نے چاچا کو حیرانی سے دیکھا، پھر میں چند دن بعد گھر آ گئی۔ چاچا ٹھیک ہونے لگا، اسے واپس جیل بھیج دیا گیا۔ چاچا نے اس لڑکی کو معاف کر دیا۔ وہ لڑکی گھر آ گئی۔ اس کے گھر والوں نے چاچا کی یہ اعلیٰ ظرفی دیکھی تو انہوں نے بھی اپنا کیس واپس لے لیا اور چاچا کو معاف کر دیا۔ وہ لڑکی چاچا کی بیوی تھی، اس لیے ہمارے گھر آ گئی اور چاچا کی زندگی ایک گناہ سے جہنم بنی تھی، مگر ایک معافی سے جنت بن گئی۔